हेलो एंड वेलकम टू एफपी टॉक्स। मेरा नाम फ़ारूक पताफ़ी है और एक अरसे के बाद मैं कोई वीडियो बना रहा हूँ और शायद अभी भी ना बनाता, लेकिन आप में से बहुत सारे लोगों ने ईमेल्स किए हैं मुझे और इसके अंदर क्योंकि टाइम बाउंड क्वेरीज हैं, ख़ास तौर पे बच्चों की जो कि किसी मुकाबले के इम्तिहान में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो मैंने कहा कि कम अज़ कम जो है एक वीडियो बना के उनकी जो मोटी-मोटी कंसर्न्स हैं, उनको दूर करने की कोशिश करूँ। और जब से पहले भी आप लोगों की ईमेल्स आती थी, लेकिन अब ये व्हाट्सएप ग्रुप जब से बना है मेरे नाम का, तो उस वक़्त से क्योंकि मैंने ईमेल वहाँ पे भी दी हुई है, तो आप लोगों की तरफ से काफ़ी सारों ने मुझे जो है ईमेल्स किए हैं। 2-3 चीज़ें मोटी-मोटी बहुत इम्पोर्टेंट हैं। एक वो बच्चे हैं जो कि चाहते हैं कि अंग्रेज़ी की ज़बान पे अबूर कैसे हासिल किया जाए। ख़ास तौर पे कुछ लोग हैं जो अपने रिटन इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं और कुछ लोग हैं जो अपनी स्पोकन को बनाना चाहते हैं, राइट? और उसकी बात करेंगे। फिर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि चाहते हैं कि वो किसी तरह से ब्रेक थ्रू हासिल कर सकें। दे वांट टू राइट और उनकी जो एक्सप्रेस करने की कैपेसिटी है वो कम नहीं है, लेकिन दे वांट टू एक्चुअली राइट एंड दे वांट टू इंश्योर दैट दे गेट पब्लिश समवेयर, या कम से कम उनको जो है कोई एक्सपोज़र मिल जाए। राइटिंग स्किल्स को एनहांस करने की बात भी है। अच्छा, फिर कुछ लोग हैं जो ख़ास तौर पे सीएसएस वगैरह के इम्तिहान दे रहे हैं, तो उसके अंदर मैंने आपको एक वीडियो बना के भी दिखाया था। ख़ैर ये व्हाट्सएप ग्रुप का ये है कि वो 1 महीने के बाद जो है सारे वीडियोज़ डिलीट कर देते हैं, तो इस दैट्स व्हाई ये चैनल मौजूद है और इस चैनल के अंदर मैं दोबारा वो चैट जीपीटी वाला वीडियो बना के लगा दूँगा, जिसके अंदर ख़ास तौर पे मैंने उसके साथ चैट जीपीटी से पूछा भी था कि हमारे जो बच्चे पाकिस्तानी बच्चे सीएसएस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं या किसी और एग्ज़ाम की, तो क्या वो तुमसे गाइडेंस ले सकते हैं? और उसने कहा था कि ठीक है, मैं हाज़िर हूँ। और उसके अंदर फिर ख़ास तौर पे जो टॉपिक्स हैं उसका भी कोई मसला नहीं है। मैं चैट जीपीटी तो वैसे भी हर किसी को सजेस्ट करता हूँ कि आप अपने फ़ोन पे रखें या जो भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर रखें। क्योंकि एक देखिए 3 एवोल्यूशंस की स्टेजेज़ हैं, राइट? हमारे बचपन में जो अगर आपको करना होता था, कोई किताब वगैरह कोई नॉलेज लेनी होती थी, तो उस वक़्त क्या करना पड़ता था? उस वक़्त एक एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका होता था, जिसके 20 वॉल्यूम्स इतने वो कॉस्ट प्रोहिबिटिव थे कि एक-एक वॉल्यूम लेते हुए मिन्नतें तरले करनी पड़ते थे पेरेंट्स की, और उसके बावजूद वो बहुत एक्सपेंसिव होता था। या फिर किसी लाइब्रेरी में जाएँ और लाइब्रेरी के अंदर भी आपको मसला होता था। फिर उसके बाद आया ये जो ऑनलाइन का आया और उसके अंदर विकिपीडिया आ गया। विकिपीडिया ने मेरे ख़्याल में एनकार्टा और इसी तरह से ये जो एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका है, इनको ख़त्म कर दिया, ख़त्म कर दिया। बिकॉज़ इट इज़ सो ईज़ी एंड सो एक्सेसिबल। लेकिन उसके अंदर भी आपको कम से कम जो है, वो सर्च करके और फिर जो टेक्स्ट आता है उसके अंदर से ढूँढना पड़ता है। अब ये चैट जीपीटी का ये है ना जी कि आप क्वेश्चन डालते हैं और वो आगे से एक सुपर माइंड बैठा हुआ है, मेगा माइंड बैठा हुआ है और वो आपको फ़ौरन गाइड करता है, ठीक है? तो एक बात मैं कह दूँ कि ये जितने भी इम्तिहान हैं, चाहे वो मुकाबले का इम्तिहान हो, चाहे वो कोई जो एडमिशन टेस्ट वगैरह की एमडी कैट की किसी बेटी ने बात की थी, उसके बारे में बात करेंगे आगे जाके। इसी तरह से एक और उसके बारे में कहा था, ये क्या नाम है, लैट के एलएटी के बारे में कहा था, एसएटीज के बारे में कहा। ये तमाम चीज़ें जो है ना जी, इनका पर्पस आपको जांचना है। और उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि आपने चाहे जो कुछ कर लें, सुस्ती नहीं करनी, 2 नंबरी नहीं करनी। ये जितने भी मैं आपको टूल्स बताऊँगा, अप्लायंसेस बताऊँगा, इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि आप जो है मेहनत करना छोड़ दें या किसी चीज़ के ऊपर फ़ोकस ना करें। लेकिन मैं बाकी मुझे ईमेल्स जो है वो और भी आई हैं। पॉलिटिकल इश्यूज़ पे बहुत ज़्यादा आती हैं। लेकिन मेरा ये ख़्याल है कि इस वक़्त पाकिस्तानी कौम के अंदर जितने व्लॉगर्स बैठे हुए हैं, जितने टीवी के एंकर्स बैठे हुए हैं, 50 से ज़्यादा, 60 से ज़्यादा चैनल्स हो गए और उसके अंदर कम से कम 4-4 एंकर्स तो हैं। और उनका काम क्या है? वही सुबह से शाम तक पानी विच मदानी हो रहा होता है। तो आई एम लीस्ट कंसर्न्ड अबाउट द पॉलिटिकल इश्यूज़ राइट नाउ। मेरे ख़्याल में आपकी पर्सनल कैपेसिटी बिल्डिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसकी वजह ये है कि एक दिस इज़ अ ग्रेट नेशन और इसके अंदर जो है
بچے جو ہے وہ ماشاءاللہ اتنے کیپیبل ہیں کہ میں حیران ہو جاتا ہوں. میں نے کچھ جگہوں پہ پڑھا بھی ہے. تو آئی نو کہ what kind of intellectual capacity we are talking to. بس یہ ہے کہ ایک تو جیسے آپ کالج میں آتے ہو آپ لوگوں کو انسیکیور کر دیا جاتا ہے کہ جی نوکری لینی ہے، یا پھر بیٹی ہو تو پھر شادی شادی شادی، اور اس کے اندر آپ کی جو ساری ڈائریکشن ہے اس کا تیا پانچا ہو جاتا ہے، رائٹ. تو آج کے دن میں تھوڑا سا اس بات کو انشور کروں گا کہ کچھ سکلز تو آپ کے پاس لازماً آ جائیں اور جن کے اوپر آپ فوکس کر سکیں، اور یو کین امپروو دیٹ ایز ویل. ایک اور وجہ جو ڈیلے کی ہے، ایک تو میری ہیلتھ اور تھوڑا بزی اسکیجول ہے، لیکن اس کے علاوہ ساتھ ہی جو پروڈکشن وہ کوالٹی وغیرہ کا معاملہ ہوتا ہے. یہ تو بڑا سمپل ہے نا جی کہ آپ کیمرہ لگائیں اور بیٹھ کے بولنا شروع کر دیں. ہمیں عادت ہے کہ ہم جب ٹی وی کے لیے پروگرام کرتے ہیں تو اس کے اندر تھوڑا سا جو ہے وہ لائٹنگ وغیرہ کو انشور کرنا ہوتا ہے، اور اس کے اندر کچھ چیزوں اور کو بھی کہ آپ کے اپیرنس کیسی ہے، ڈریس کوڈ، باقی چیزوں کا ایک منیمل تو اس میں بھی ہے نا جی، وی لاگ میں بھی ہے کہ یو شوڈ بی سیٹنگ ڈیسنٹ، رائٹ. لیکن باقی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ کہوں گا کہ یہاں پہ میک اپ، یہاں پہ لائٹنگ، یہاں پہ بہت زیادہ وہ جو ہوتا ہے کلپس کٹنا اور مختلف چیزیں، وہ جو ٹرانزیشنز ہیں ان کی امید فی الحال نہ رکھیے گا. اس لیے کہ اگر وہ کرتے رہیں گے تو اور ویڈیوز ڈیلے ہوتے رہیں گے، اور میرے پاس بہت مٹیریل ہے آپ سے شیئر کرنے کے لیے، انفارمیشن ہے جو میں آپ سے شیئر کر سکتا ہوں، اور اسکل سیٹس جو مجھے جتنا پتا ہے وہ تو میں آپ کے ساتھ وہ کر دوں گا. ٹھیک ہے. تو سی ایس ایس وغیرہ کے بارے میں ہو گیا. پھر اس کے بعد جو ہے ایک اور بہت زیادہ بلکہ یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے پچھلے بہت سارے ویڈیو، 2-3 ویڈیوز جو میں نے بنائے ہیں، اس کے کمنٹ سیکشن میں بھی تو ہمارے بیٹے بیٹیوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ کتابیں بتائیں، کتابیں بتائیں. اچھا، مجھے کتابوں کا آپ کو بتانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایک تو یہ ہے کہ لسٹ میری، اگر میں لسٹ بنا کے آپ کو دیتا ہوں تو بہت طویل ہوگی، اور پتہ نہیں آپ کے پاس ٹائم ہے یا نہیں ہے. لیکن اس کے اندر کچھ جگاڑے ہیں وہ بھی بتانی ہے آپ کو. اور ساتھ ساتھ ایک اور مسئلہ جو ہے، کیونکہ دیکھیں 25 سال سے تو میں صحافت اور لکھنے پڑھنے کے ساتھ ہوں، منسلک ہوں، لیکن میرا جو پڑھنے کی عادت ہے وہ ساری زندگی سے چل رہی ہے. تو میں نے پچھلے 35 سال کم از کم جو ہے، اور سب سے زیادہ اگر کوئی کام کیا تو کتابیں پڑھی ہیں، ٹھیک. تو میرے پاس تو لسٹ کی کمی نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں آپ کو کتابوں کے نام بتاؤں تو مجھے یہ بھی فکر ہے کہ ان میں سے آدھی کتابیں تو آپ کو مارکیٹ سے نہیں ملیں گی. تو اس کے لیے بھی کچھ جگاڑ ہونی چاہیے کہ ہاؤ ٹو ایکچولی ریڈ دوز بکس. کیونکہ ہمارے ہاں ایک عادت ہے کہ آپ نے صرف پی ڈی ایف کو کلیکٹ کیا، کہیں سے ڈھونڈا، اور کمپیوٹر یا کسی اور وہ جو اسکرین ہے اس میں اپنے آنکھوں کا خیال کیا، پڑھنے کی کوشش کی. اور پی ڈی ایف جو ہے وہ دنیا کا سب سے لیسٹ کسٹمائزیبل وہ ہے کیپیسٹی والی چیز ہے جس کے اندر آپ کسٹمائز نہیں کر سکتے. تو دیر از این ایزی وے ایز ویل. اور اسی طرح سے پھر کچھ اور بھی کچھ مذاق بھی کیے ہوئے ہیں آپ لوگوں میں سے کچھ لوگوں نے. تو دیٹ از آلسو کوائٹ انٹرسٹنگ. تو آئی وانٹ ٹو ایکچولی ٹاک اباؤٹ دیٹ ایز ویل. خیر، سب سے پہلے انگریزی بہتر لکھنا اور انگریزی بہتر پڑھنا. انگریزی بہتر لکھنا اور انگریزی بہتر بولنا، اس کو کیسے انشور کریں گے؟ پہلی بات تو میں نے آپ سے کہی تھی، اور یہ پچھلے ویڈیو میں کہہ چکا ہوں، لیکن آج کے دن پھر میں آپ سے کہنے جا رہا ہوں. اور اس کے اندر اچھا، یہ جو میں نام پڑھوں گا جن لوگوں نے لکھا ہے مجھے ای میلز وغیرہ، تو اس کے اندر یہ ہے کہ حضرات کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کہ ان کا نام پورا بھی میں مینشن کر دوں، خاص طور پہ اگر اس کے اندر کوئی پرمغز بات ہے یا امپورٹنٹ ہے جس کو ریئیکشن یا رسپانس دینا ضروری ہے. لیکن بیٹیوں کا جو ہے ان کا یہ صرف یہ کروں گا کہ ان کا فرسٹ نیم مینشن کر دوں، سیکنڈ نیم نہ کروں، کیونکہ ہماری سوسائٹی کے کچھ نارمز ہیں اور اس کے اندر تھوڑا سا پریویسی کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے. تو وہ بسم اللہ کرتے ہیں جی. اور سب سے پہلے جو میں نے انگریزی کے بارے میں آپ سے بات کی، اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ ایک تو اپنے اوپر یہ جو ہوا آپ کے اوپر آپ کے ذہن پہ وہ چھایا ہوا ہے نا کہ انگریزی کوئی مشکل کام ہے اور اس کو اسکل کوئی اسپیشل چاہیے، تو یہ ہوا اتاری ہے اپنے اس سے ذہن سے. ٹھیک ہے.
میرے خیال میں اردو اگر آپ کی اپنی قومی زبان نہ ہوتی، اگر آپ نے بچپن سے نہ پڑھی ہوتی یا اپنے علاقائی زبانیں جو آپ نے بچپن سے سیکھی نہ ہوتی، تو میرے خیال میں آپ کو اردو سیکھنے میں بہت مشکل ہوتی۔ انگریزی سیکھنا تو بالکل حلوہ ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا یہ ہے کہ آپ کو کچھ چیزوں کا دھیان رکھنا ہے، گرامر جو ہے اس کی بیسکس آپ کو آنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور وہ کیا ہے؟ پہلی چیز جو ہے وہ پارٹس آف اسپیچ آپ کو آنی چاہیے۔ دوسری چیز جو ہے وہ آپ کو ٹینسز آنے چاہیے، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ٹینسز پورے کے پورے اس کا اسٹرکچر سینٹینس کی کنسٹرکشن کا بناتے ہیں، تو بیک بون ہے۔ اچھا، تیسرا ایکٹیو پیسو ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ، اور پھر اس کے بعد آپ کو ایڈیمز آنے چاہیے، کچھ اچھی ووکیبلری ہونی چاہیے آپ کو، اور اسی طرح کی دیگر چھوٹے موٹی چیزیں، ایڈوربس کا، پرپوزیشنز کا، کہ اس کے ساتھ کیا کیا یوز ہوں گے، کمبینیشنز کیا ہوں گے، اس کو دیکھنا ہے۔ تو اس کے لیے کچھ تھوڑی سی میں باتیں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے اگر آپ کو انگریزی کے اندر مطلب لکھنا پڑھنا آتا ہے، لیکن آپ کو جو ہے لینگویج کی سمجھ نہیں، کیونکہ کچھ بیٹیوں نے اور بیٹوں نے بھی لیٹر لکھے ہوئے، اور اس کے اندر مجھے لگ رہا تھا کہ وہ خود بھی بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو کنسٹرکشن ہے وہ ان سے صحیح نہیں بن سک رہی ہے، رائٹ؟ تو اس کے لیے جواب بڑا سمپل ہے کہ آپ جائیں اور 8ویں 9ویں 10ویں میں سے کسی سال کی جو گرامر ہوتی ہے انگریزی کی، اس کی کتاب خرید لیں، اور اس کے اندر ایک دفعہ 2 دفعہ، کیونکہ وہ آپ کے 100 پیجز 125 پیجز سے زیادہ کی کتاب نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس کو بڑی تیزی سے وہ آپ پروسیس کر لیں۔ میں اپنا بچپن کا بتاتا ہوں کہ مجھے اپنی تھوڑی سی کنفیوژن تھی گرامر کی جب میں اسکول میں تھا۔ تو اس وقت ایک استاد تھے، ان کو میں نے جا کے کہا کہ جی آئی وانٹ ٹو ایکچولی اپارٹ فرام دا اسکولس ٹائمنگس، میں چاہتا ہوں کہ کسی اس میں سیپریٹ پیریڈ میں تھوڑا سا میں گائیڈ کر دیں گرامر وغیرہ کے بارے میں۔ انہوں نے کہا کہ جی آپ ایک کام کیجئے کہ جتنے بھی بچے ہیں جو سیکھنا چاہتے ہیں ان کو لے آئیں اور اکٹھا کر لیں، اور ان سے کہیں کہ کلاس میں بیٹھیں گے، لیکن ایک شرط ہے، وہ یہ ہے کہ میں ایک سبق دوں گا اور اسی سبق کے بعد ٹیسٹ لوں گا، اور جب وہ ٹیسٹ لوں گا اسی ٹاپک کے اوپر، اور ان میں سے جو فیل ہو گیا تو وہ بچہ جو ہے نا وہ فارغ، اس کو پھر میں نہیں پڑھاؤں گا، ٹھیک ہے؟ ایسے ہم کوئی 20-30 بچے اکٹھے کر رہے ہیں۔ اچھا، وہ ایلیمنیشن کا پروسیس جو تھا، کیونکہ بچوں کی کمٹمنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اس کے اندر سے ایک ایک کر کے بڑھتے گئے۔ انہوں نے پہلے دن وہ کیا، بڑا سمپل سا گریڈ بنائی، اور وہ چارٹ سا بنا کے اس کے اندر ٹینسز سارے کے سارے لگا دیے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس کے اندر کیا کہتے ہیں ٹیسٹ لیا، تو آدھی کلاس تو بالکل فارغ ہو گئی۔ اچھا، پھر اس کے بعد اگلا ایکٹیو پیسو کرایا، ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ کرایا۔ دیز آر سمپل تھنگس، اور آپ کو یقین مانیں یہ اتنا سمپل ہے کہ آپ حیران ہوں گے جب آپ نے یہ سورس کوڈ کو پڑھ لیا۔ اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ گرامر کا ایک اور کتاب میں آپ کو بتا دوں، سی ایس ایس کے لیول پہ یہ ریکمینڈ کی جاتی ہے، لیکن آج کل تو سی ایس ایس کے بچوں کے لیے بہت بہتر کتابیں آ گئی ہیں، اور یہ تھوڑی سی مڈلڈ ہے، لیکن پھر بھی یہ امپورٹنٹ ہے۔ یہاں پہ میں نے رکھی ہوئی تھی، ایکسپلورنگ دا ورلڈ آف انگلش، رائٹ؟ آ جائے گی میرے پاس یہ جی کتاب، یہ میرے خیال میں ہر کتاب خانے سے مل جاتی ہے، علمی والوں نے چھاپی ہے، ٹھیک ہے؟ ایکسپلورنگ دا ورلڈ آف انگلش۔ اس کے اندر کیا چیزیں امپورٹنٹ ہیں؟ اس کے اندر وہ جو درمیان میں ایسے ڈائیورجنس والی چیزیں بھی بہت ہیں، لیکن جہاں پہ خاص طور پہ ایڈیمز ہیں، جہاں پہ پرپوزیشنز ہیں، جہاں پہ پرووربس ہیں، وہ چیزیں آپ اٹھا کے استعمال کر لیں، اور اس کو جتنا آپ پڑھیں گے اتنا آپ کو یاد ہوگا، آپ کو کلیئر ہونا چاہیے آئیڈیا۔ اب یہ تو ہوگی گرامر کی چیز۔ جب آپ کی گرامر ٹھیک ہوگی تو اس کے بعد باقی چیزیں کیا رہ جاتی ہے؟ ووکیبلری اور بولنے کا کانفیڈنس، رائٹ؟ آگے جا کے میں پبلک سپیکنگ کی بھی بات کروں گا، کیونکہ اس کے بارے میں بھی بہت سارے بچوں نے پوچھا ہوا ہے، اور وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس کے اندر بھی کچھ آسپیکٹس ہیں جو مجھے مینشن کرنے ہیں اس کے اندر۔ ابھی تک میں نے کسی بچے کا نام نہیں لیا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ روانی وہ کرتے ہوئے بندہ جتنی باتیں کر سکتا ہے کر لے، کیونکہ مجھے پھر ٹائم نہیں ملتا ہے، تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ایکچولی گو بیک اینڈ کیپ آن ایڈیٹنگ اور کیپ آن چینجنگ اسٹف، رائٹ؟ تو خیر، یہ گرامر ہوگی۔
اس کے بعد آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے بعد جو ہے نا، یاد رکھو کہ پڑھنے سے ووکیبلری کلیکٹ ہوگی، الفاظ جو ہے ان کا چناؤ آئے گا۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ کوئی بھی اچھی کتاب لے لو، اور میں سجیسٹ کروں گا کہ آپ جو ہے نا کوئی لٹریچر بھی کوئی بہت پرانا نہیں، آج کل کا ماڈرن لٹریچر، کوئی کہانی ناول اٹھا لو، اور اس کے اندر ایک کچی پینسل رکھو، اس کے اندر کہیں پہ بھی آپ کو کوئی لفظ جو ہے وہ مشکل لگتا ہے تو اس کو انڈر لائن کر لو، اور پھر اپنے ذہن سے اس کے سیاق و سباق سے تھوڑا سا ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ وٹ ایگزیکٹلی از دس ورڈ، رائٹ؟ اور اگر آپ کو کچھ سمجھ آ جائے تو حاشیے میں، کتابوں کے اندر حاشیے ہوتے ہیں دونوں سائڈوں پہ، ہر ورقے کے اوپر، تو اس کے اندر ایک سائڈ پہ اس کا جو آپ کو سمجھ آتا ہے مطلب لکھ دو، ٹھیک ہے؟ کتاب پوری کر لو، اور یہ ضروری ہے۔ اچھا، کتاب پوری کر کے اس کے بعد جو ہے نا، کیونکہ آپ نے انڈر لائن بھی کیے ہوئے ہیں اور آپ نے ساتھ اپنے میننگ بھی رکھے ہیں، اب اس کو اٹھا کے ٹیلی کر لو ووکیبلری سے، کسی ڈکشنری سے۔ ڈکشنری کی کتابیں بھی بہت ساری اچھی سی ہیں، یہ ویبسٹر کی میرے پاس پڑی ہے، اسی طرح سے میرے پاس کئی مقتدرہ اردو زبان کی بھی ڈکشنری پڑی ہے، تو یہ اچھی ہے۔ مقتدرہ جو ہے نا وہ انگلش سے اردو کے لیے ہے، کہ آپ کو پتا ہو کہ انگریزی کی ایگزیکٹ میننگ یا اتھارٹی ہے اردو کی نا، تو اس سے آپ کو شاید پتہ چل جائے کہ اس کے اردو میں ٹرانسلیشن کیا ہے۔ یہ کبھی کبھار ہمیں جب سوچتے ہیں نا، انگریزی میں سوچ رہا ہوتا ہے بندہ، تو اس کو وین یو آر گوئنگ ٹو ٹرانسلیٹ اور رائٹ سم تھنگ، تو اس وقت سم ٹائمز ورڈز آر ناٹ ہیلپنگ یو، تو اس کے لیے پھر آپ کو فوراً اس کو وہ چیک کرنا ہوتا ہے۔ خیر، آپ یہ کر لیں۔ اچھا، ووکیبلری کے الفاظ سمجھ آ جائیں گے، لیکن وہ الفاظ آپ کے نہیں بنیں گے جب تک آپ اس کو مشق میں لکھنے میں استعمال نہ کرو، یہ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ پڑھنے سے آپ انٹروڈیوس ہو گئے، لیکن اس کو اپنا بنانا ہے تو اس کے لیے لازمن ہے کہ آپ کو اس کو دنیا کو انٹروڈیوس کرانا ہے یا اپنے ہاتھ سے گزارنا ہے، اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ لفظ وہ استعمال کرنا بیٹا جو آپ کو سمجھ صحیح آتا ہو، یہ نہ کرنا کہ جو ہے نا وہ جو کوئی سملر کائنڈ آف ورڈز ہے نا، مثال کے طور پہ جسٹس ہے اور جورسڈکشن ہے، ٹھیک ہے؟ ان دونوں کو اٹھا کے جو ہے نا اگر آپ مکس کر دو گے یا وہ کرو گے تو آپ بالکل یو ول بی لاسٹ ایٹ سی، رائٹ؟ تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ جو یہ الفاظ ہیں ان کو پھر استعمال کرو، اور سب سے پہلے اپنی کوئی ڈائری کر لو یا کچھ کر لو۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ فل اسکیپ پیپرز کا ایک دستہ لو، اور ڈیلی ایک ہی ٹائم پہ بیٹھ کے اوپر سے نیچے تک کچھ بھی لکھو، جو وٹ ایور یو وانٹ ٹو، اینڈ کیپ آن ڈوئنگ اٹ فار 1 month، ٹھیک ہے؟ اگر اس کے بعد بھی افاقہ نہیں ہوتا تو اس کا مطلب تھوڑی سی اور محنت چاہیے، تو یہ نہیں ہے کہ 30 دن ہی لازمن ہے تو اسی کے اوپر جو ہے نا آپ نے رک جانا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو اس کے بعد بھی آپ اس کو جاری رکھ سکتے ہیں، یہ بہت اچھی مشق ہے اور آپ کے کام آئے گی، اور کچھ نہیں تو یہ کاغذ آپ کے اپنے ایک جرنل کے طور پہ، اپنی میموری کے طور پہ کام آ جائیں گے۔ اس کو کسی سائٹ پہ رکھ دو، سٹور کر لو، سیو کر لو، ٹھیک ہے؟ اچھا، لکھنے کے بعد ووکیبلری آپ کی بنے گی، اور اس ووکیبلری کو جب آپ میمورائز کر لو گے 5-6 دفعہ وہ کر لو گے، تو ورڈ جو ہے، جو لفظ ہے، وہ آپ کی زبان پہ بھی ہوگا، آپ کے ذہن میں بھی ہوگا جب آپ نے استعمال کرنا ہوگا۔ یہ یاد رکھنا، جو مشق میں نے آپ کو بتائی ہے اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ جب آپ لکھنے بیٹھتے ہیں تو اس وقت میں نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ 2 لائنیں لکھی ہیں اور اس کے بعد پھنس گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ they are looking for a word, they are looking for a word, but that word is not there۔ تو یہ آپ کا، جیسے آپ if you work out، right، اگر آپ وہ کرتے ہو، ورک آؤٹ کرتے ہو، کیا کہتے ہیں اس کو، ورزش کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو آپ کے پٹھے جو ہے نا بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ جو آپ کے برین کے سینپسز ہیں اور آپ کے نیورونز ہیں، ان کو صحیح ٹائم پہ صحیح چیز کے لیے فائر کرنے کے لیے کہ یہ ایسے روانی سے چلے، اس کے لیے پریکٹس چاہیے۔ تو what you have to do is keep on writing، جب بھی کوئی لفظ نیا ہو اس کو استعمال کرو۔ اچھا، یہ 2-3 کتابوں کے بعد میں آپ کو یقیناً کہہ رہا ہوں اچھی کتابیں ڈھونڈنا، اور میں شاید اس کا صرف ووکیبلری کے لیے بھی آپ کو جو ہے نا آنے والے دنوں میں 2-4 کتابوں کا ذکر کر دوں، تو اس کو کر لو۔ 2-3 کتابوں کے بعد آپ دیکھو گے کہ عام ووکیبلری جو ہے وہ تو آپ کے لیے مسئلہ ہی نہیں رہے گی، لیکن صرف شرط یہ ہے کہ آپ کو you should actually
नो کہ گرامر آپ کو پوری آنی چاہیے. گرامر آپ کو نہ آئی، وہ جو میں نے 100 پیجز 150 پیجز کی اصل بنیاد بیٹا وہی. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اب یہ آپ نے اس کو لکھنا سیکھ لیا اور آپ نے پریکٹس کر لی، اس کو بعد میں پڑھو گے تو آپ کو you'll understand with every reading, with every writing, you'll keep on realizing کہ آپ کا کنٹرول بڑھ رہا ہے، اور اس کنٹرول کو آپ جو ہے پیراگرافنگ کو، سینٹینس کو، کنسٹرکشن کو آپ جب جس طرح سے مولڈ کرو گے. سینٹینسز کون سے اچھے ہوتے ہیں؟ فلاوری انگریزی کہتے تھے ایک زمانے میں، لمبے لمبے سینٹینسز، 4 4 لائنوں کے سینٹینسز نہیں. جو چھوٹے سینٹینسز ہیں نا، جس کے اندر جتنے کم کاماز لگیں، جتنے کم جو ہے نا وہ لگیں، ہائفنس لگیں یا کالنس لگیں، وہ اتنا ہی جو ہے نا اچھا ہے. ٹھیک ہے، خوبصورت سینٹینس لگتے ہیں اگر چھوٹے چھوٹے لکھیں گے. اب آ جائیں بولنے کے بارے میں. بولنے کا کیا ہے؟ 2 چیزیں، ایک جھجک ہے آپ کی. ٹھیک ہے، گھر میں کوئی بولتا نہیں ہے یا آپ کے ارد گرد لوگ نہیں بولتے، اگر آپ بولنے کی کوشش کریں تو آپ کا مذاق اڑایا جاتا ہو سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ بول رہے ہیں تو آپ کے تلفظ کا کیا ہوگا، رائٹ؟ بیکاز دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ. یہ یاد رکھنا کہ یہ جو اگر کوئی بندہ ہنستا ہے، کوئی مذاق اڑاتا ہے، فکر نہ کرو ان کی. یہ یاد رکھنا کہ آپ زندگی میں جب بھی وہ کرو گے آپ کو ارد گرد بہت سارے بلی ملیں گے، لیکن جب آپ آگے چلے جاؤ گے نا وہ بلیز بالکل انسگنیفیکنٹ ہو جاتے ہیں اور آپ کہیں نہ کہیں پہنچ جاتے ہو. تو اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے بیسیکلی آپ کو جو ہے پریکٹس بولنے کی کرنی پڑے گی. اس کے اندر سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کوئی ایسا بندہ ڈھونڈو جس کے ساتھ آپ بولو تو وہ ہنسے نا. ٹھیک، اور اس کے اندر سٹارٹ میں آپ کو بڑا اٹروشس لگے گا، آپ رک کے بولو گے، لیکن اس کے بعد جو ہے if you keep on doing it regularly تو بڑا آسان ہو جاتا ہے. اچھا، اس کی قید بھی نہیں ہے کہ اگر آپ کسی سے بول رہے ہیں اس کو انگریزی سمجھ بھی آنی چاہیے. ٹھیک ہے، نہ بھی آتی ہو یو کین ایکچولی ڈو اٹ. اچھا، اگر وہ بھی نہیں کرنا چاہتے ہو نا، اتنی جھجک ہے کہ لوگ آپ کے سامنے وہ کریں گے، تو ڈو ون تھنگ. جو ہم لوگ پہلے جب یہ ریکارڈرز وغیرہ اس طرح کے نہیں ہوتے تھے فون وغیرہ کے اندر، اور سستے کیمراز نہیں ملتے تھے، تو اس وقت کیا کرتے تھے؟ آئینے کے سامنے کرتے تھے پریکٹس. بٹ آئینے کے سامنے تو جو نظر آ رہا ہے وہی پریکٹس ہو رہا ہے. تو آپ بڑا سمپل کرو، اپنا یہ ایک سٹینڈ لو، اپنا فون یا اپنا کوئی بھی کیمرہ جو اس کے اوپر لگاؤ، بیٹھ جاؤ، ریکارڈنگ لگا دو اور پھر بولنے کی کوشش کرو. ٹھیک ہے، یہ یاد رکھنا کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز پریکٹس میں میک بلیف ہے، کہ آپ اپنے تخیل میں آڈینس کریٹ کر رہے ہیں جبکہ آڈینس ہے بھی نہیں. ٹھیک ہے، جب آپ یہ کر لو گے نا تو اور یہ پریکٹس کرو گے تو آپ کو بہت آسانی ہوگی، فلوئنسی آ جائے گی خود بخود جو ہے نا. پہلے اڑو گے لیکن بعد میں نہیں اڑو گے، اینڈ یو ول کیپ آن گوئنگ. دوسرا، پروننسیشن کو کیسے ٹھیک کریں؟ اچھا، دماغ ایک بڑی مزیدار قسم کی ہماری فیکٹری ہے. اس کے اندر جو چیز ڈالو گے نا اسی چیز کا پروڈکٹ نکل کے آئے گا. اگر آپ سارا دن جو ہے وہ انڈین فلمیں دیکھ رہے ہو، انڈین گانے سن رہے ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خبریں آپ جو ہے نا اپنے پاکستانی وہ سن رہے ہو جس کے اندر پھر وہی پانی وچ مدانی چل رہا ہے، تو وٹ آر یو گوئنگ ٹو لرن میری جان؟ ٹھیک ہے، تو اس کا سمپل طریقہ کیا ہے؟ اس کا سمپل طریقہ یہ ہے کہ واچ دوز تھنگز جو آپ کو انگریزی سکھاتی ہے. ایک تو ہمارا پی ٹی ورلڈ ہے، اس کو بھی چھوڑ دو. سی این این بھی آتا ہوگا آپ کے پاس کہیں، ورنہ اور کچھ نہیں ہے، فلمیں ڈھونڈو. اچھا، ایک اور کوشش کر لیں، یہ نیٹ فلکس وغیرہ کے اوپر جو ہے بڑا انٹرسٹنگ چیز ہوتی ہے، اور وہ یہ کمپریہنشن بھی چاہیے نا آپ کو. آپ میں سے بہت سارے مجھے کہہ رہے ہیں کہ آئلٹس کے ایگزام کا کرنا ہے، اور اس کے اندر کچھ لوگوں نے تو، ایک صاحب نے تو ماشاءاللہ اپنی ای میل میں پورے کا پورا جو کوشچن تھا وہ سارے کا سارا اٹھا کے سبجیکٹ میں لکھ دیا. تو سبجیکٹ بہت بڑا، ای میل خالی ہے، لیکن اس کے اندر آئلٹس کے جو ہے نا بہت سارے بچوں نے وہ کیا ہوا ہے، اور یالی رضا ہیں، پھر اور کافی سارے لوگ ہیں. تو میں ان کے نام لیتا جاؤں گا ایک ایک کر کے، کہ جو آئلٹس کے بارے میں بار بار کہہ رہے ہیں. اور وہ آئلٹس کا ٹھیک ہے، آئی انڈرسٹینڈ کہ اٹ از این امپورٹنٹ کنسرن، لیکن آپ کو کمپریہنشن، اور اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ کوئی بھی فلم لو، ڈرامہ لو انگریزی کا،
नेटफ्लिक्स पे है, यूट्यूब पे बहुत सारे मिल जाते हैं जिनके अंदर सबटाइटल्स होते हैं, और उसको प्ले करो और सुनते रहो और पूरा फुल अटेंशन देके जब फारिग टाइम हो, और उसके अंदर सबटाइटल्स उसके ऑन कर लो। अगर कोई चीज़ समझ ना आए उसको पॉज करो, नीचे सबटाइटल्स पढ़ो, क्योंकि स्पीड भी पढ़ने की आई एम श्योर कि बाद लोगों की बहुत तेज़ नहीं होगी, तो वो पढ़ के और उसके बाद ये करो कि फिर आगे चलो, ठीक है। तो आहिस्ता आहिस्ता आपको उनकी प्रोनाउंसिएशन भी समझ आना शुरू हो जाएगी, आपको कंप्रिहेंशन भी बेहतर हो जाएगी, और क्योंकि आप साथ साथ अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं बोलने की, तो उसके अंदर भी योर एबिलिटी विल इम्प्रूव इमीडिएटली, वेरी क्विकली। तो ये तो एक चीज़ हो गई। अब आप में से कुछ लोग जो है वो जो मीडिया के बारे में कहते हैं कि जी हम लिखना चाहते हैं और कहीं छपना चाहते हैं, और उसका जो है साथ ही साथ टीवी के ऊपर जो है उसके लिए भी कुछ होंगे इंटरेस्टेड, राइट? तो उसका मैं आपको बड़ा सिंपल सा बता देता हूँ। ये याद रखिएगा कि आप लोग एक ऐसे मुल्क में हैं जिसके अंदर एक बहुत जो है ना लोग माजी से रिस्पॉन्ड करते हैं, क्योंकि आज के एलीट तो आपको एंकर्स ही नजर आते हैं ना, तो हर बंदा एंकर्स बनना चाहता है। अच्छा, ये पे कॉलमिस्टों का जो है वो दौर दौरा था, लेकिन एक बात मैं बता दूं, बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजी लाइक द वन दैट यू आर वाचिंग दिस वीडियो ऑन, उसकी वजह से अब जो आपका लेगेसी मीडिया है, चाहे वो टीवी हो चाहे वो अखबार हो, दे आर ऑलमोस्ट डेड, सिर्फ और सिर्फ हैबिट की वजह से चल रहे हैं इस वक्त, क्योंकि कंफर्ट है ना। और बहुत सारे लोगों के पास स्मार्ट टीवी नहीं है, बहुत सारे लोग किसी और जरिए से देख रहे हैं, तो उनके पास एनालॉग जो केबल आ रही है उसी को देखे जा रहे हैं, राइट? लेकिन मैं आपको सिंपल कह रहा हूँ, वो ये है कि अगर आपने करना है तो स्टार्ट सेल्फ पब्लिशिंग फर्स्ट। उसके अंदर एक मसला है, उसके अंदर आपको अकाउंटेबिलिटी नहीं है ना। लेकिन अगर आपने बोलना है तो सबसे पहली प्रैक्टिस क्या है, वीडियो रिकॉर्ड करो, यूट्यूब चैनल बनाओ, उस पर अपलोड करो, ठीक है। क्या मसला है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है क्या, बैठ के बोलना ही है ना, या खड़े होकर बोल लो, ठीक है। अगर आप देखें तो आपके एज फेलोज बहुत सारे वो टिकटॉक को दे आर किलिंग इट, कोई अजीबो गरीब किस्म की वर्जिशें कर रहा है, कोई परफॉर्मेंस कर रहा है, कुछ कोई कुछ कर रहा है। योर एज इज ग्रेट, योर योर टाइम इज ग्रेट। आप लोगों का जो है इस वक्त एक ऐसे दौर में हो जहाँ पे लेगेसी जो हमारी जो वो है एनालॉग वर्ल्ड है वो अभी तक मौजूद है, जिसके अंदर बहुत कुछ फिजिकल होता है, लेकिन उसके साथ साथ डिजिटल एवेन्यूज भी बहुत ज़्यादा आ गया। देखना आज से 5-10 साल में ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना एकदम एक्सप्लोड होंगी, और आप जो है ना देखोगे कि बेसिकली ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो ये रह जाएगा जिसके ऊपर आप मुझे देख रहे हो या आपको मैं देखूंगा, राइट? अगर आप में से कोई अपना कोई कंटेंट अच्छा समझे तो मुझसे शेयर कर सकता है, अगर मुझे अच्छा लगा तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं उसको इसी चैनल के जरिए से प्रमोट भी कर दूँ, ठीक? वादा नहीं है, लेकिन आई कैन ट्राई। अच्छा, बोलने बोलने का ये है कि रवानी तभी आएगी जब प्रैक्टिस करोगे, जब बोलोगे तो देखो मसल है ना, इसी तरह से जबान भी एक मसल है। अच्छा, दिमाग मसल नहीं है, लेकिन दिमाग के अंदर कैपेसिटी का तो बेसिक वो कॉन्सेप्ट है ना, कि जब आप उसको एक्सर्ट करोगे तो उससे आपके सारे के सारे ब्रेन सेल्स इस्तेमाल होना शुरू होंगे और केपेबल होंगे हर चीज़ें चलने। ये हो गया ना, और उसके बाद जो है अब ये लिखने का भी ऐसे है यार, सबसे आसान तरीका ये होता है कि कुछ ब्लॉगिंग सॉफ्टवेयर और वेबसाइट्स हैं, वर्ड प्रेस है, ठीक है। वर्ड प्रेस जो है वो आपको आप जाएं उसके अंदर वर्ड प्रेस डॉट कॉम या ब्लॉगर डॉट कॉम, तो उसके अंदर आप अपना अकाउंट खोल देते हो। पहला काम तो ये करो ना कि एक अकाउंट खोलो और कुछ लिखना शुरू कर दो। इफ़ यू थिंक दैट योर कंटेंट इज रेडी फॉर द वर्ल्ड टू सी, तो उसके अंदर आप कोई कंटेंट बनाओ और वहाँ पे छापना शुरू कर दो, ठीक है। अगेन अगर आपका कोई कंटेंट आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगे तो यू कैन सेंड, लेकिन ये याद रखना कि मेरा काम सारी ज़िंदगी जो है ना एडिटोरियल जजमेंट में गुजरा है, तो मैं बहुत ज़्यादा सख्त स्टैंडर्ड्स रखता हूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं तो आप 100 मुझे भी भेजें, ठीक है। और ये है कि अगर ज़्यादा हो गया, जितनी ईमेल्स हैं, अब मैं ये सोच रहा हूँ कि ये तकरीबन इस वक्त जो आपकी ईमेल्स हैं वो अगर मैं आपको दिखाना शुरू करूँ तो वो चलती ही जाती हैं, ठीक है।
ابھی یہ ختم نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے، پروگرام یہ ویڈیو ختم ہو جائے گا تو، لیکن یہ نہیں ختم ہوگی لسٹ، ابھی بھی لوڈ مور کی آپشن آ رہی ہے، لیکن اب مجھے سلیکٹ کرنے پڑیں گے نا جس کو میں رسپونڈ کر سکتا ہوں. اسی طرح سے آپ لوگوں کا بھی یہ ہے کہ اگر زیادہ آ گیا تو پھر میں لسٹیں بنا دوں گا، ٹھیک ہے. اچھا، یہ ہو گیا تیسری چیز پبلک سپیکنگ، اور اس کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ کو شوق ہے کہ آپ سٹیج پہ کھڑے ہو کے بولیں. یہ یاد رکھیے گا کہ زمانے کی اسٹڈی تھی، پتہ نہیں کہ دنیا کے اندر یا امریکہ کے اندر 1/3 لوگ جو ہے ان کا سب سے نمبر 1 فیئر وہ پبلک سپیکنگ تھا، ٹھیک ہے، موت نہیں تھا. تو وہ سائنفیلڈ ایک وہ کمیڈین ہے، تو اس کی سیریز میں وہ کہتا ہے کہ 1/3 آف دا پیپل تھنک کہ اٹس بیٹر ٹو ڈائی دین ٹو اسپیک ان پبلک، ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں جھجک کی ہیں. ان تمام چیزوں کے اندر اس کو کہتے ہیں آٹومیٹک نیگیٹو تھاٹس. آپ کے پروگرام کیے ہوئے جو نیگیٹو وہ ہے نا کہ تم کسی کام کے لیے ہو، تم کچھ نہیں کر سکتے، یہ چیزیں ان کو کاؤنٹر کرنے کا صرف ایک طریقہ ہے، ٹیک دا پلنج. کسی کے سامنے کھڑے ہو اور بولو، ٹھیک. اچھا، یہ یاد رکھنا کہ پبلک سپیکنگ اور دوسری سپیکنگ جو ہے ریگولر جو آپ بات کر رہے ہوتے ہیں اس کے اندر عام سپیچ کے اندر جس میں آپ انٹریکٹ کر رہے ہو اس کے اندر کیوز ملتے ہیں. اب کسی سے بول رہے ہو، اس کی طرف سے جواب ہے، پھر آپ نے بات کی، پھر اس نے جواب دیا، تو اس طرح کر کے چل رہا ہوتا ہے. پبلک سپیکنگ میں ون سائڈ شو ہوتا ہے، ٹھیک. اس کے اندر یہ ہے کہ آپ کی میموری وہ فیل کر جاتی ہے. ہماری طرح بڑھے ہو جاؤ گے تو پھر تو آپ کی جو ہے نا ویسے ہی میموری جو ہے نا آہستہ آہستہ وہ ہاتھ سے جانے لگتی ہے. آپ کو کہیں نہ کچھ لکھ کے پڑھنا پڑتا ہے. بٹ ایک چیز ہوتی ہے ہائی پوٹینشیل میں میموری کو رکھنا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ اسٹیج پہ جائیں تو آپ کی دماغ کے اوپر پوٹینشیل آتا ہے اور آپ کے الفاظ کا چناؤ کم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور بعض اوقات آپ بالکل وابلی ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے کیا ہے؟ پریکٹس اور ویکیبلری. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ماسٹر کیسے کرنا ہے اسٹیج پہ. اور سٹارٹ میں ہر کوئی نروس فیل کرتا ہے، جتنے میں نے وہ کری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی باڈی آپ کو بتا رہی ہے کہ آپ نے پرفارم کیسے کرنا ہے، اور آپ کو ایڈرینلن جو ہے نا وہ پمپ ہو رہا ہے کہ جی آپ زیادہ ایکشن سے کرو. وہ جو بڑی اچھی تقریر کر کے اور جذباتی کر کے اترو تو 2 منٹ کے لیے ہاتھ کامتا رہتا ہے. اس کی وجہ ہوتی ہے آپ کی باڈی کے اندر کیمیکلز پمپ ہو رہے ہیں اور بہت سارا کر رہے ہیں. بٹ اگین اس کے اندر بھی اپنے کچھ دوستوں کا ایک گروپ بنا لو، اس کے ساتھ ان کے سامنے کھڑے ہو کے خود پریکٹس کرو، ان کو کہو تم کر لو، ٹھیک ہے. کانٹینٹ جنریشن آپ ابھی سے شروع کریں. بلاگ ابھی بناؤ، یوٹیوب چینل ابھی کھولو. کوئی مسئلہ نہیں، 2 بندے ہوں، 4 بندے ہوں، 5 بندے ہوں. جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا، کوئی مسئلہ نہیں. یو آر کریٹنگ سم تھنگ اینڈ اٹ از گڈ فار یور ریکارڈ، ٹھیک ہے. اور یہ سٹیج کا بھی یہی ہے کہ آپ جو ہے تھوڑا سا وہ سٹارٹ میں موو کر کے جانا ہوتا ہے، تھوڑا سا سانس لینا ہوتا ہے، اس کے اندر کیسے ٹائم گین کرنا ہے. اس کے بعد آپ جب بولنا شروع کریں تو ہاؤ کین یو کیری دی انٹائر روم. دیز آر امپورٹنٹ تھنگز، دیز آر ناٹ ڈیفیکلٹ، ٹھیک ہے. آگے چل کے ہم کوئی مشقیں بھی اس پہ کر لیں گے. اچھا، اب بات آ گئی کچھ اور چیزوں کی، اور وہ زیادہ تھوڑا سا امپورٹنٹ، کتابیں پڑھنا اور کتابوں کو سیکھنا. اور ساتھ ساتھ یہ جو سی ایس ایس پہ رکھا ہے، یہ یاد رکھیے گا کہ سی ایس ایس کی انگریزی ہو، اچھا ایسے رائٹنگ ہو، یہ جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں نا یہ تمام چیزوں کے اندر کام آئے گی. اس کے بعد پھر ہاں کچھ لوگ چیٹ بھی کرتے ہیں. مثال کے طور پہ ایس اے ٹی یا جی آر ای کی جو کتابیں ہوتی ہیں، جی میٹ کی اور ایل سیٹ کی، اس کے اندر جو انگریزی ہے اس کو اٹھا کے بچے جو ہے نا وہ اس کے اندر ووکیبلری کا ایک سیکشن ہوتا ہے، اس کو لازماً بچے پڑھ لیتے ہیں اور اس کو میمورائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. 5000 ورڈز ہوتے ہیں عام طور پہ. 5000 ورڈز کا اگر آپ کو کمپریہنشن ہے تو میرے خیال میں یو کین کمیونیکیٹ ود دی کنگ آف انگلینڈ اینڈ دی پریزیڈنٹ آف دی یو ایس ایز ویل. اچھا، پھر انٹرپرسنل سکلز، لوگوں سے بات کرنی ہے، انٹرویو کرنے جانا ہے، انٹرویو دینے جانا ہے. اس کے اندر پہلی چیز یہ ہے اپنے آسان خطا نہ ہونے دو. آلویز نو ویئر یور باڈی پارٹس آر. آلویز نو کہ تم جب انٹر ہو رہے ہو کسی کمرے کے اندر تو آگے جو بندہ ہے اس سے آئی کانٹیکٹ بھی رکھنا ہے
और कॉन्फिडेंस से बोल सको। ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस से हो जाती हैं, ठीक है? तो नॉट अ बिगी एट ऑल। अब किताबों की बात कर लीजिए। एक तो मैंने चैट जीपीटी का आपको पहले बताया था। मैं आपको बताता हूँ कि मैं जब कोई किताब पढ़नी होती है तो उसके अंदर फोर फोर स्टेप सोल्यूशन लेके आता हूँ। किताबें बहुत ज़्यादा है हर साल। अच्छा, हमारे मुल्क के अंदर कहते हैं कि जी वो किताबें पढ़ने का कल्चर ख़त्म हो गया। भैया पता नहीं क्यों इतने जाहिल हो गए हम। उसकी वजह है कि दुनिया के अंदर मिलियंस ऑफ बुक्स छपती हैं, वो बिकती हैं, और उनके अंदर जो बेस्ट सेलर्स हैं उनकी मिलियन कॉपीज तो आराम से बिक जाती हैं। तो पढ़ रहे हैं ना लोग। अच्छा, उसके अंदर क्या है कि एक तो ई रीडर आ गया। हमारे यहाँ क्योंकि न्यूज़ प्रिंट और ये जो कागज़ है, पेपर है, ये एक्सपेंसिव है, वी हैव टू इम्पोर्ट। तो उसकी वजह से थोड़ा सा किताब की कीमत ज़्यादा होती है, लेकिन उसके अलावा ये रीडर्स हैं। अब ये मैं 10 सालों से हुकूमतों को कह रहा हूँ, साइंस के मिनिस्टर से कहा, ट्रेड के मिनिस्टर से कहा, लेकिन मैं जो है किसी न किसी दिन ये करा लूँगा कि टैबलेट्स, और वो भी कंप्यूटर वाली टैबलेट्स नहीं, बल्कि ई रीडर्स वाली, ई इंक वाली, वो डिवाइसेस लोग ले लें और उनको हम आम कर दें अपने मुल्क के अंदर, तो हमारी बहुत सारी चीज़ें बच जाएंगी। एक ई इंक की जो वो किंडल या नोक है, या और बहुत सारी वर्जन हैं, उसका एक चार्ज पे वो पूरा महीना चलता है, और उसके अंदर आप ज़रा देख रहे हो ये पीछे कितनी किताबें रखी हुई। अच्छा, मेरे लिए ये प्रैक्टिकली रिडंडेंट है। ये इसलिए यहाँ पे मौजूद हैं कि ये वो चंद किताबें हैं जो बच गई थी, वरना आमतौर पे ये होता है कि या तो कोई मांग के ले जाता है, वो किताब वापस नहीं मिलती, या फिर मैं किसी को खुद ही गिफ्ट कर देता हूँ। और फिजिकल किताबें रखना मेरे ख्याल में जितना बड़ा वबाल जान है, उससे ज़्यादा कोई चीज़ नहीं है। तो व्हाट आर यू गोइंग टू डू? आर यू गोइंग टू रीड इट ऑन कंप्यूटर्स? आर यू गोइंग टू रीड इट ऑन मोबाइल्स? मोबाइल भी पढ़ना है ना, तो उसके दो तीन चीज़ें, और वो मैं आपको बता दूं, ई रीडर तो हर किसी को मिलेगा नहीं यहाँ पे, और उसकी कीमतें भी 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख से कम नहीं है। मोबाइलों का भी है, लेकिन मोबाइल पुराने आपको मिल जाते हैं। अब मिसाल के तौर पे ये मेरा जो मैंने हाथ में उठाया हुआ, ये मेरा मोबाइल था, ये टूट गया था, ठीक है। इसकी स्क्रीन टूट गई थी, डलवाई मैंने, लेकिन उसके बाद सिग्नल सिग्नल कोई नहीं आते हैं ज़्यादा, लेकिन मैंने इसको वाईफाई से कनेक्ट करके रख लिया। अब उसके अंदर क्या है कि एक सॉफ्टवेयर मैंने लिया। ये याद रखिएगा, किताबें आपने अगर कोई ऑनलाइन ढूंढनी है, और मैं आपको जो रिकमेंड करूँगा, वो आपको वर्जन जो चाहिए ना, वो चाहिए ई पब, ई पब या मोबी, ई पी यू बी ई पब या .mobi। उससे ये होता है कि वो कस्टमाइजेबल है, उसको आप बड़ा कर सकते हैं, आप उसको पढ़ सकते हैं, आप क्या ब्लैक एंड वाइट का कन्वर्ट कर सकते हैं। आप आराम से पढ़ेंगे किताब के, इसके अंदर आपकी आंखों का एग्जर्ट भी नहीं होगा, ठीक। अच्छा, कोई भी पुराना फ़ोन है उसको ले लो, और उसके अंदर सॉफ्टवेयर जो है जो मैं यूज़ करता हूँ, मैं आपको वो बता सकता हूँ। इनमें से कोई भी मुझे कोई वो नहीं, फाइनेंस नहीं कर रहा, या मैं उनका प्रमोशन नहीं कर रहा। आई एम टेलिंग यू दोज थिंग्स विच एक्चुअली वर्क फॉर मी। एक है मून प्लस रीडर, ठीक है। मून चांद वाला, प्लस और रीडर। अच्छा, गूगल स्टोर पे जाओगे तो वहाँ से ये आपको फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है। इसको डाउनलोड कर लें। इसके अंदर थोड़ी सी कस्टमाइजेशन चाहिए। उसके बाद जब आप पढ़ना शुरू करेंगे, उसके अंदर कंट्रोल्स को समझना शुरू करेंगे, किसी दिन मैं उसका ट्यूटोरियल भी डाल दूंगा यहाँ पे। मैं पहले ही सोच रहा हूँ कि एक और ट्यूटोरियल बना के चैट जीपीटी वाला भी यहाँ पे शेयर कर दूँ, तो वो कर लो। अच्छा, इसको करके फ़ोन का ये है, अब आप हज़ारों किताबें अपने फ़ोन में लेके घूम सकते हैं। है ना मज़ा? बोझ भी नहीं है। अब 4 किताबें डालो किसी थैले में और अपने कंधे पे लटकाओ, देखो कंधे का क्या हाल होता है, ठीक है? You have been a student, I've been a student, I know कि what exactly how does this man work। तो इसका भी मैं आपको जो है ना ट्यूटोरियल दे दूँगा कि how to actually do it। अच्छा, पहला मैं जो वो 4 स्टेप सॉल्यूशन में क्या करता हूँ? पहला काम मैं ये करता हूँ कि मैं जो है, पहले थी एक वेबसाइट, एक ऐप, उसका नाम है ब्लिंकिस्ट, ठीक है। अब उसकी BLINKIST। अच्छा, वो करती है किताबों की, नॉन फिक्शन किताबों की समरी, और 15 मिनट में आप ये किताब की समरी पढ़ के फारिग हो जाते हैं। तो उस से मैं मदद लेता था कि सबसे पहले किताब को सर्च किया उसके अंदर, और उसके अंदर फिर देखा कि किताब जो है वो अवेलेबल अगर उसके अंदर है, तो पहले उसकी समरी पढ़ ली।
اگر مجھے پسند آئی تو پھر میں کتاب کے لیے گیا، ایکچوئل بک کے لیے، ورنہ نہیں گیا۔ اچھا دوسرا پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ سوچتے ہیں، آپ مارکیٹ میں بھی جاتے ہیں، تو میں جا کے مارکیٹ میں اور ماشاء اللہ ایسی کمال کی بک شاپس ہیں کہ میں اکثر کتابوں کا جا کے پوچھتا ہوں۔ اب مثال کے طور پہ انڈیا کے بارے میں کوئی کتاب ہو، اب ویسٹ کے بارے میں بھی ہو، وہ کتابیں آتی ہیں جو ششکے والی ہوں نا، تو عام طور پہ جو کتاب میں ڈھونڈ رہا ہوتا ہوں وہ نہیں ملتی ہے۔ یہ دوسرا سٹیج ہو گیا۔ تیسرا سٹیج یہ ہے کہ میں جو ہے پھر ایک audible.com ہے۔ اچھا بلنکسٹ کا میں نے بات پوری نہیں کی، بلنکسٹ کی سمری جو ہے اس کے بعد اب ایک اور آ گیا ہے۔ میں نے آپ کو ایک ایگزامپل بھی دیا، اگر آپ میرے واٹس ایپ گروپ میں دیکھو گے تو میں نے اس کو ایک کیا کہتے ہیں چیٹ جی پی ٹی کو ایک چیپٹرائز سمری کا کہا تھا، اور اس نے بنا کے دے دی، اور اس کے اندر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیا کانٹینٹ ہے۔ اگر آپ چیٹ جی پی ٹی سے بھی کہتے ہو نا کہ سمرائز کر دے کتاب کو، چیپٹرائز سمری، کیونکہ اس سے اسٹرکچر پتہ چلتا ہے، تو وہ آپ کو کتابوں کا چہرہ بتا دے گا، اور آپ کو کانٹینٹ کی سمجھ آ جائے گی کہ یہ کتاب میں نے پڑھنی ہے نہیں پڑھنی ہے۔ اچھا تیسرا وہ ہے audible.com، ایک ویب سائٹ ہے، اس کے اندر سے میں یہ کرتا ہوں کہ آڈیو بکس کو سرچ کرتا ہوں۔ یہ یاد رکھیں ماڈرن زمانے ہیں، جب میں ابھی ینگ تھا تو اس زمانے میں ہمارے پاس ہوتے تھے وہ کیا کہتے ہیں دیکھنا پبلک سپیکنگ یا کوئی بھی بات کرتے ہوئے آدھی چیزیں بھولنا شروع ہو جاتی ہیں، لیکن بہرحال اس کے اندر واک مین ہوتا تھا، اس کے اندر جو ہے نا تال لگی ہوتی تھی، اور وہ ہیڈ سیٹ کان تک جاتا تھا، اور اس کے اندر بیٹری ہوتی تھی، 2 بیٹریاں ہوتی تھی اور ایک ٹیپ ہوتی تھی، اور ٹیپ جو ہے وہ اگر آپ بہت ہی زیادہ لمبی ٹیپ بھی لے لیں تو 90 منٹ یا 120 منٹ کی ہوتی تھی۔ اس کے بعد اگر مثال کے طور پہ I would actually use it for hiking or walking or something of that sort، تو وہ 20 منٹ میں یا تو ریپیٹ کرو یا پھر اپنے ساتھ چھجا اٹھا کے پھرو، یا پھر جو ہے نا وہ تو اب آپ کے پاس کمال زمانے آ گئے، آپ کے پاس وائرلیس ہیڈ سیٹس آ گئے، ٹھیک ہے، اور بلوٹوتھ کے ذریعے کنیکٹ ہونے والے، اور وہ میں پراپر ہیڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں، وائرلیس کے جو ہوتے ہیں۔ اچھا دوسرا آپ کے پاس جو ہے یہ فونز آ گئے، بیٹری ان لمیٹڈ، آڈیو پلے کے تقریباً، کیونکہ 1 GB سے زیادہ تو کوئی آڈیو بک میرے خیال میں نہیں ہوتی، زیادہ سے زیادہ 2 GB کی ہو جائے گی، ان لمیٹڈ اسٹوریج، اور آپ جتنا بھی پلے کرنا چاہ رہے ہیں آپ سے کر کے سنتے رہیں، ٹھیک ہے، نہ کچھ کھینچ رہا ہے واک کرتے ہوئے، ایکسرسائز کرتے ہوئے، نہ کچھ اور ہو رہا ہے۔ تو تیسری چیز میں یہ کرتا ہوں، اور پھر اس زمانے میں جب خاص طور پہ اگر آپ آڈیو بکس دیکھیں نا، انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر ہم نے بالکل ہی ہتھیار ڈال دیا نا، یہ ڈونٹ وانٹ ٹو بی سیولائزڈ ایٹ آل، 50 چینل بنا لیے نیوز کے، بچوں کا ایک چینل نہیں ہے۔ اسی طرح سے جو ہے سپورٹس کے ہم ایک کیونکہ پیسے ملتے ہیں اس میں، مقابلہ میں بنا کے آپ ہیک کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں مختلف نیٹ ورکس کو، لیکن ملک کے اندر جو سنجیدہ اس کے لیے کانٹینٹ کے لیے ڈاکومنٹری کا ایک بھی چینل نہیں ہے۔ یہ چیزیں ہیں، لیکن خیر وٹ وی کین ڈو از کہ آڈیو بکس، بائی دا وے آڈیو بکس کے علاوہ بھی ایک چیز ہے جو آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، وہ میں آگے جا کے بتاتا ہوں۔ اچھا آڈیو بکس ڈھونڈ لو، آڈیو بکس سے یہ ہوتا ہے کہ اندھیرا ہے، آپ ڈرائیو کر رہے ہو، کسی وجہ سے آپ نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، آپ کہیں بھی ہو، ٹھیک ہے، ورک آؤٹ کر رہے ہو، کچھ اور کر رہے ہو، آپ آنکھوں کو کمٹ نہیں کر سکتے ہو، بٹ یو وانٹ ٹو لسن، ٹھیک ہے۔ تو مغرب میں انہوں نے کمال یہ کیا ہوا ہے کہ اچھی کتابیں اچھی آوازوں کے ساتھ وہ پڑھتے تھے، اس کو اگر وہ تھوڑا سلو پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو ڈبل سپیڈ پہ بھی، جیسے اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہو اور اس کے اندر آپ کو لگے کہ انکل جی بہت زیادہ بولے جا رہے ہیں، تو وٹ یو کین ڈو از یو کین فاسٹ ٹریک، رائٹ، اس کے اندر جو ہے 2x کا آپشن ہوگی ڈبل کرنے کی، تو وہ کر کے میں عام طور پہ آڈیو بک جب سنتا ہوں تو میں 2.5 پہ رکھ کے سنتا ہوں، جب تک اس کی ایلوکیوشن جو ہے، اس کی جو وہ اسٹیٹمنٹ ہے، اس کو جو ہے نا کلیئرلی بندہ سمجھ سکتا ہے، پروننسیشن کو، اس کے ورڈز کو، اس وقت تک مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، تو وہ سنتا ہوں۔ اچھا اگر وہ بھی نہ ہو تو پھر یہ ہے کہ کیونکہ فزیکل بک نہیں ملی، سمری سے میں نے اپروو کر دیا کہ کون سی بک مجھے چاہیے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ آڈیو بک جو ہے اس میں بھی نہیں ملی ہے، تو پھر میں یہ کرتا ہوں کہ آئی گو ٹو اے گڈ آن لائن اسٹور، اور وہاں سے یہ جو ای بکس ہیں، یہ $1 کی، $1.5 کی، کچھ ایسے ایپس بھی ہیں جو کہ
वर्चुअली मुफ्त में आपको किताबें देती हैं, तो आप वहाँ से उनको डाउनलोड करके पढ़ना शुरू कर देते हो। विदिन नो टाइम आप वो किताब पढ़ भी लेते हो, आपको कोई मसला भी नहीं होता। अच्छा, इसके अंदर ये याद रखना कि जो जो ई इंक वाली वो है ना, ई रीडर है, उसमें और आपके मोबाइल फ़ोन में थोड़ा-सा फ़र्क है। इसकी स्क्रीन से शुआएँ वो निकलती हैं जो आपकी आँखों को ख़राब कर सकती हैं। तो उसके अंदर अगर आप जाएँ डिस्प्ले के अंदर, तो आप जाके अपने उसको ये कर सकते हैं, जो क्या कहते हैं, आई आई कंफर्ट वाला फ़िल्टर ऑन कर सकते हैं। उससे ये होता है कि ब्लू लाइट जो है ना, वो एमिट करना बंद हो जाती है। वरना फिर आप ऐसे ऐनक ले सकते हैं जिससे वो फ़िल्टर आउट हो जाए। ठीक है? तो ये हो गया। अच्छा, फिर उसके बाद जो है और भी किसी और वीडियो के लिए भी कुछ छोड़ देते हैं, लेकिन ये एक सिंध से हमारी एक बेटी ने, भनिशा उसका नाम है, अब हिंदू नाम है तो मुझे जो है ना प्रोनाउंसिएशन या सिंधी नाम होगा, आई डोंट हैव एनी यू नो कॉन्टेक्स्ट और लैंग्वेज आइदर, तो इसलिए जो है ना मैं अगर गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो माफ़ करना बेटा। तो वो एमडी कैट आपने दिया था और तो उसकी अंग्रेजी की बात कर रही हो, फिर आपने कहा कि आप जो है जज भी बनना चाहती हो और आप सीएसएस भी करना चाहती हो। बेटा एक बात याद रखना, अपने एम्बिशन को हमेशा रेजर थिन और फोकस रखो। जिंदगी में छः छः काम करने और उसके अंदर मीडियोकर होने का कोई फायदा नहीं है। ठीक है, डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर बनो, फिर छोड़ना नहीं है। ठीक है, वो जो होते हैं ना, मेरा तो अपना ये मानना है कि अगर आपने कोई चीज़ करनी है ना, तो वो छोटे पपीज अगर आपने कार्टून में देखे हैं, जो जाके अगर दंड बढ़ लेते हैं ना, तो वो अगर चक काट लेते हैं तो दे डोंट लीव यू, वो पकड़े रहते हैं। तो जिंदगी में ये कमिटमेंट होनी चाहिए। ठीक है, और अगर आप किसी एक, वो कहते हैं ना कि जो है ना, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स मास्टर ऑफ नन, उससे बेहतर है इट्स बेटर टू बी मास्टर ऑफ वन। ठीक है, तो आप खुद तय कर लें कि आपने एमडी कैट करना है, डॉक्टर बनना है, आपने जज बनना है, आपने सिविल सर्वेंट बनना है, या कुछ और करना है। विश यू ऑल द बेस्ट। मैं अपनी तरफ से बहुत कुछ कोशिश करूंगा कि जो आपसे शेयर कर सकूं। जो एमडी कैट के अंदर इस्तेमाल होने वाली अंग्रेजी है, वो मैंने चेक नहीं की है। अगर ये एसएटी टाइप की है तो उसका तो कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है। ठीक है, अगर आप कहेंगे तो दोबारा लिख देना बेटा, मैं जो है इंश्योर के जो है उसके अंदर मैं कुछ ना कुछ कोशिश करूं कि उसके अंदर जो कॉल आपकी क्वेरीज हैं उनको पर्टिकुलरली आंसर करने के काबिल हो जाऊं। अच्छा, इसी तरह से ये कलीम खान जो है कराची से लिखते हैं, और आपने अपने मसाइल भी बताएं माशाल्लाह के, काफ़ी सारे जो है ना आपके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं और साथ साथ आप पढ़ते भी हैं। ऐसे ही तो बच्चे जो है ना वो दुनिया को रोशन करते हैं बेटा। तो इंग्लिश का जो है वोकेबलरी का मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया, राइट? तो जो आपके पॉलिटिकल क्वेरीज हैं उनको छोड़ो यार, उनका मैं जो है ना किसी और दिन, आगे इलेक्शन आ रहे हैं, सारों को कोई ना कोई उसका जवाब मिल ही जाएगा। अच्छा, इसी तरह से जो है एक और साहब हैं, उनका नाम है शाह वज़ीर है, और वो लैंग्वेज राइटिंग, इंग्लिश राइटिंग और स्पीकिंग कैपेसिटी की बात कर रहे हैं। तो द सेम जो मैंने आपको बताया, इस वीडियो को अगर इसमें से कोई चीज़ रह गई है तो फिर मुझे लिख देना, मैं आपको बता दूंगा। अदरवाइज यू नो इट वेल, यू आर फुली केपेबल ऑफ राइटिंग। मेरा अपना ये मानना है कि आपको असल चीज़ जो सोचनी चाहिए, और हम उसके ऊपर ज़्यादा टाइम देते हैं, अपनी पर्सनल कैपेसिटी बिल्ड, एनालिटिकल माइंड। अच्छा, क्रिटिकल थॉट का जो है, वो जब तक हम नहीं प्रैक्टिस करेंगे तो वो नहीं चलेगा। मैं किसी दिन क्रिटिकल एनालिसिस के ऊपर भी थोड़ी सी बात कर दूंगा, क्योंकि मेरे ख्याल में मैं अगर कोई चंद चीज़ों पे जो है ना बड़ा नाज करता हूँ या कोई फ़ख्र फील करता हूँ, तो उसकी उसके अंदर मेरी एडिटोरियल जजमेंट है, जो कि मैं हमेशा एक्सरसाइज करने में कामयाब हुआ हूँ। अच्छा, इसी तरह से ये, अच्छा, नौशहरा से शहजाद खान, और आप पढ़ रहे हैं, इंग्लिश लिटरेचर में वो कर रहे हैं, और साथ साथ सीएसएस करना चाह रहे हैं बेटा, ऑल द बेस्ट।
इसी तरह से ये इब्राहिम खान है, मोहम्मद इब्राहिम है। अच्छा, इब्राहिम साहब आपने कहा वो इंजीनियरिंग के ऑनलाइन कोर्सेज़ के बारे में। अब उसका तो मैं कहीं से जो है ना वो करके ही आऊँगा, चेक करके आऊँगा तो फिर आपको बता सकूँगा। इस वक़्त सर दस्त मेरे पास इस तरह की नॉलेज नहीं है। एक हाथों ने मुझे स्पेन के बारे में जो है ना ईमेल की गई रेजिडेंसेस के बारे में इन्फॉर्म करो। बेटा जिस दिन मैं ट्रैवल एजेंट बन गया या जिस दिन मैं प्रॉपर्टी की कोई दुकान खोल ली तो मैं ज़रूर आपको बता दूंगा, लेकिन इस वक्त मेरे पास कोई सरदस्त स्पेन का तो बिल्कुल भी नहीं है। यूरोप तो जो है, अमेरिका के अंदर तो फिर भी थोड़ा बहुत यार दोस्त बहुत है, लेकिन स्पेन के अंदर मुझे नहीं लगता कि मेरे बहुत सारे दोस्त हैं। इंडिया से जो लोग लिख रहे हैं, और भैया जो सियासी कमेंट्री आप करते हो और जो बाकी चीज़ें करते हो उसके बारे में किसी और दिन बात करेंगे, जैसे मैंने कहा। और ये इंडिया पाकिस्तान के बारे में भी एट दिस मोमेंट व्हाट आई वांट टू डू इज आई वांट टू टॉक टू द यंगर पीपल, खासतौर पे जो एग्जाम्स वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अच्छा, ये याद रखना कि आप सारे के सारे जो है वो बड़े बड़े एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और बड़े बड़े करियर के उसके लिए कर रहे हैं। ये याद रखिएगा कि एंट्रेंस पे वो कहते हैं ना, बॉटम इज ऑलवेज क्राउडेड बट देयर इज ऑलवेज रूम एट टॉप। अगर आपने कमिट कर लिया तो फिर ठीक है, लेकिन अगर ये याद रखना कि अगर कोई चीज़ ना हो रही हो, मिसाल के तौर पे अगर आप CSS वगैरह नहीं कर पाते हो, अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाक, अल्लाह करे जितना आप में से करना चाहते हैं, कामयाब हों, अच्छे नंबर लें और अपनी ज़िंदगी वैसे गुजारें जैसे आप चाहते हैं। लेकिन अगर कोई फेलियर होता है तो लेट द फेलियर बी अ टीचर rather than हार्ट ब्रेकर। एक तो ये है कि वो रॉबर्ट डी ब्रूस वाली बात है, रॉबर्ट द ब्रूस वाली ट्राई ट्राई अगेन। लेकिन अगर वो ट्राई भी ना हो सके तो फिर आगे जो है ना, ये अदनान ने भी CSS के बारे में ये बात की हुई है। अच्छा, एक और साहब थे उनका, अब देखो ना इतनी लंबी लिस्ट होगी, जब मैं कोशिश करूंगा कि मैं पायलॉन ना होने दूँ आगे और जल्दी से जल्दी वो करूँ। लेकिन अगर आप में से एक साहब ने जो है ना वो अ, इसके बारे में बात की थी, पर चलो बाद में बात करेंगे उसके बारे में, ठीक है। तो अच्छा, ये इस तरह से IR की किताबों वगैरह का पूछ रहे होते हो, मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक मैगजीन जो मैं रिलीजियसली फॉलो करता हूँ उसका नाम है द इकोनॉमिस्ट, ठीक है। महंगा है, सस्ता नहीं है, लेकिन उसका ये है कि ऑनलाइन ढूंढोगे तो कहीं ना कहीं से फ्रीबीज भी मिल जाते हैं। लेकिन उसके साथ साथ वरना आपके अगर कोई करीब लाइब्रेरी है तो मेक इट अ हैबिट कि एक पाकिस्तानी अखबार, खासतौर पर अंग्रेजी का, और एक जो है ना इंटरनेशनल, और वो इंटरनेशनल कौन सा, द इकोनॉमिस्ट। इन दोनों को आप पढ़ना की आदत जितने जल्दी डाल लोगे आपको फायदा होगा और उससे चीज़ें आगे चलेंगी। इसी तरह से आई थिंक वी आर कवर्ड, मोस्ट ऑफ यू हैव। अच्छा, आइल्स के बारे में पूछ रहे थे साहब, ये इनका नाम तो अब मुझे नहीं समझ आ रहा कि हिक हिलन टाइप का कोई नाम है। बहरहाल ये मेरे ख्याल में, आई एम श्योर कि इट इज़ नॉट द रियल वन, ठीक है। लेकिन इसी तरह से और है, कुछ लोगों ने हाय हेलो करके सिर्फ छोड़ दिया, तो भैया वालेकुम हाय हेलो टू यू एज वेल। अब मैं ये चाह रहा था कि आप लोगों से रिकनेक्ट करूं और ख़ास तौर पे आपने जो लिख के मुझे भेजे हैं चीज़ें, उन्हीं के हिसाब से ही मैं करूं, तो वो मैं I'll मेक श्योर कि मैं जो है ना और भी आपकी ईमेल्स वगैरह के ऊपर बात करता रहूं। लेकिन आई होप कि ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। आगे जाके पॉलिटिकल और ये इंटरनेशनल अफेयर्स पे बनाएंगे, लेकिन देयर इज़ अ रीज़न व्हाई आई एम नॉट मेकिंग टू मच ऑफ इट। उसकी वजह ये है कि एक तो पोलराइज बहुत हैं हम लोग, और मैं ये नहीं चाहता कि किसी बंदे को भी जो है ना स्पून फीड करूं। अच्छा, जो आप लोगों में से जिन्होंने ये कहा ना कि इसराइल के ऊपर लिखे, तो मैंने एक वीडियो बनाया, इसराइल फ़लस्तीन से बढ़ के ये मामला है। और वो एक वीडियो है जिसका ये लिखा हुआ है टाइटल कि दुनिया की सबसे, इस सदी की सबसे खतरनाक किताब। तो वो खोलो और उसको देख लो, ठीक है। ये था जी आज का वीडियो। इंशाल्लाह ताला और वीडियोस में आपके पास जो है ना आपके साथ ज़्यादा इंटरेक्ट करेंगे। कुछ सेहत ने और काम ने थोड़ा सा मुझे टाइम दिया, क्योंकि मेरा अपना स्केड्यूल भी लिखने पढ़ने का, काम करने का, और फिर अपनी हेल्थ की वजह से कुछ कंसर्न्स हैं।
تو وہ تھوڑا-سا اسٹرین ہو جاتا ہے اسکیجول۔ پھر یہ پروڈکشن ویلیوز کا ہے، ایک مجھے کہتے ہیں کہ جی چھوٹے-چھوٹے ویڈیوز بناؤ۔ بھیا ٹائم کم ملتا ہے، بہت ساری چیزیں آج کے دن ہم نے کتنی کور کر لی ہیں۔ تو اگر چھوٹا بڑا ہو، اس کے اندر دل بڑا دکھانا، پروڈکشن ویلیوز کی ابھی فکر نہ کرو، بعد میں جا کے میں آپ لوگوں کو بہت زیادہ جو ہے نا ہائی کوالٹی ویژولی جو ہے نا اسٹیمولیٹنگ کنٹینٹ بھی دے دوں گا، لیکن ابھی جو ہے اس پہ گزارا کرو۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ